मैं टैक्सी चलाता था। 11वें रोजे वाले दिन मैंने रात को नमाज इशा और तरावी अदा करने के बाद मस्जिद में बैठा कुरान मजीद पढ़ रहा था। मैंने कुरान मजीद पढ़कर अलमारी में रखा तो सामने मेरी नजर अपने दोस्त सरफराज पर पड़ी, जो किसी परेशानी में बैठा हुआ था। मैं उसके करीब गया और पूछा, क्या बात है भाई? तीन तीन बीवियां होने के बावजूद भी आप घर क्यों नहीं जा रहे? क्या कोई परेशानी है? तभी सरफराज भाई ने मुझे जो बात बताई वो सुनकर मैं भी परेशान हो गया। कहने लगे, रिश्तेदारों के यहाँ एक शादी है और मेरी तीनों बीवियां वहाँ जाना चाहती हैं, मगर मैं नहीं जाना चाहता। वहाँ पर नाच गाना होगा और तीनों बीवियों के लिए काफी ज्यादा इंतजामात करने पड़ेंगे। अब मैं घर इसलिए नहीं जा रहा कि अपनी तीनों बीवियों की फरमाइश कैसे पूरी करूंगा। ये सुनकर मैं हंस पड़ा। अरे सरफराज भाई, परेशानी की कोई बात ही नहीं है। आपकी तीनों बीवियां मेरी बहनें हैं। मैं ऐसा करूंगा कि उन्हें अपनी टैक्सी में शादी पर ले जाऊंगा और वापस भी ले आऊंगा। यूं आपके कंधे से बोझ भी उतर जाएगा। ये सुनकर सरफराज भाई खुश हो गए थे। उनकी तीनों बीवियां ही शौक और चुलबुली थी। मेरे दिल में तजस्सुस भी था कि मैं उन तीनों को देखूं, उनसे बातें करूं कि आखिर वो तीनों एक ही शोहर के साथ कैसे मुतमईन रहती हैं। क्या उनके दरमियान कभी कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता? बहुत सारी बातें थी जिन्हें मैं अपने दिल में रखे हुए था। मेरे जहन में तजस्सुस भी बहुत था और मैं सरफराज भाई का बोझ भी बटाना चाहता था। अगले ही दिन उन्होंने मुझे सुबह 8 बजे कॉल कर दी। बोले कि आज मेरी बीवियों ने शॉपिंग पर जाना है, साथ ही पॉलर भी जाएंगी। मैंने उनसे कह दिया कि आपको बिल्कुल फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं अभी टैक्सी लेकर आ रहा हूँ। सरफराज भाई ने मेरा शुक्रिया अदा किया। खैर, मैं सुबह सवेरे ही निकल गया। मैंने देखा वो तीनों दुबली पतली लड़कियां थीं। मुझे सलाम करके पिछली सीट पर ही बैठ गई थी। उन तीनों ने मुझसे कहा कि आप हमें साइमा ब्यूटी पार्लर पर लेके चलो। साइमा ब्यूटी पार्लर का नाम सुनते ही मुझे अपना पुराना मोहल्ला याद आ गया। एक साइमा ब्यूटी पार्लर वहाँ मेरी कजन साइमा ने भी खोल रखा था। साइमा को ये काम करते हुए 2 साल हो गए थे। वो अक्सर रात देर तक काम करती रहती थी। उसके पास तो हिंदू लड़कियां भी आती थी। मुझे वो खास पसंद नहीं थी, मगर वो बड़े ही बेतकल्लफाना अंदाज में बातचीत करती थी। मैं तो सोच रहा था कि सरफराज की बीवियां कहीं और जाएंगी, पर उन्होंने उसी जगह का पता बताया। मैं तो हैरान हो गया था कि साइमा की शोहरत तो बड़ी दूर दूर तक पहुंच गई है। सरफराज तो बहुत ही मुअज़्ज़िज़ खानदान से ताल्लुक रखते थे और इसी वजह से माली हालात भी उनके ठीक थे। तभी तो उनकी 3 बीवियां थीं और तीनों की तीनों ही बेपनाह खूबसूरत और अच्छे खानदान की ही थीं। सरफराज भाई उन तीनों का खर्चा भी उठाते थे। मैं सोचने लगा कि अच्छे घराने की बीवियां आखिर साइमा ब्यूटी पार्लर पर क्यों जा रही हैं। साइमा ब्यूटी पार्लर में तो एक गली मोहल्ले की औरतें ही आती थीं। बहरहाल, मैं जब उन्हें साइमा ब्यूटी पार्लर पर लेकर गया तो बाहर से पार्लर की चमक दमक देखने के बाद मुझे अंदाजा हुआ कि असल में साइमा ने अपना पार्लर काफी बड़ा कर लिया था। इंतजाम भी अच्छा किया हुआ था। साइमा ने मुझे देखते ही पहचान लिया। बोली कि जुहेब, तुम बाहर क्यों खड़े हो? मैं वैसे तो मर्दों को अपने पार्लर के अंदर नहीं आने देती, लेकिन तुम तो मेरे कजन हो। तुम अंदर आकर बैठो और इंतजार करो। वैसे ये औरतें कौन हैं? उसने मुझसे पूछा तो मैंने कहा, ये मेरे दोस्त सरफराज की बीवियां हैं। इन्हें पार्लर में कोई काम करवाना था, इसी वजह से मैं इन्हें लेकर आया हूँ। साइमा ये सुनते ही किसी सोच में पड़ गई। फिर बोली, अच्छा, मुझे याद आ गया। सरफराज भाई पहले भी 2 बार अपनी बीवियों के साथ मेरे पार्लर में आ चुके हैं। वैसे एक बात है, तुम्हारे दोस्त सरफराज की तीनों बीवियां माशाल्लाह इतनी खूबसूरत हैं। सरफराज भाई देखने में तो बहुत सादा लगते हैं, लेकिन असल में उनके दिल में बहुत अरमान छुपे हुए हैं। अब देख लो इन तीनों बीवियों को, उसने अपने जाल में फंसा लिया है। मैं ये सोचकर तो हैरान रह गया था, क्योंकि सरफराज भाई के बारे में आज तक किसी ने ऐसी कोई बात नहीं की थी। ये तो वाहिद साइमा ही थी जो कि उनकी बीवियों के बारे में ऐसी बदतमीजी से बात कर रही थी। वैसे साइमा थोड़ी थोड़ी मुझे भी अच्छी लगती थी। उसका अंदाज़े गुफ्तगू मुझे बहुत तस्कीन देता था। मैंने सोचा कि मैं वहीं बैठ जाता हूँ। वैसे भी मुझसे और कोई लड़की खुलकर बात नहीं करती थी। एक यही साइमा थी जो अक्सर मुझसे हाल चाल पूछ लेती थी। बहरहाल, मैंने साइमा से कोई गिला शिकवा नहीं किया, ना ही उसे ये कहा कि तुम पर्दा नहीं करती। साइमा मेरे साथ गपशप करने बैठ गई। मुझसे चाय पानी का पूछा तो मैंने इनकार कर दिया और कहा कि मेरा रोजा है।
پھر وہ باتوں باتوں میں کہنے لگی، سرفراز تو بڑا تیز نکلا ہے، تمہیں پتہ بھی ہے اس کی تینوں بیویاں کیا کروانے آتی ہیں۔ یہ سن کر تو میں حیران رہ گیا تھا، مجھے یہ نہیں جاننا تھا کہ دوست کی بیویاں کس مقصد سے یہاں آئی ہیں۔ ظاہر ہے میرے لیے تو وہ بہت محترم تھی، مگر سائمہ نے منہ کھول کر مجھے بتا دیا کہ وہ یہاں ویکس کروانے آئی ہیں۔ یہ سن کر مجھے بڑا عجیب سا لگا تھا۔ میں نے سائمہ سے یہ نہیں کہا کہ مجھے ایسی باتیں نہ بتائیں، مگر میں ہنسا نہیں تھا اور نہ ہی میں نے اپنے چہرے کے تاثرات ایسے دیے تھے کہ سائمہ کی مزید حوصلہ افزائی ہوتی۔ تھوڑی دیر کے بعد سائمہ اپنا کام کرنے چلی گئی، مگر ابھی مجھے یہاں 10 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ سائمہ واپس آئی اور کہنے لگی، جلدی سے اپنا موبائل فون دو۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی۔ میں نے کہا، تم میرے موبائل کو کیا کرو گی؟ اس نے مجھ سے کہا کہ وہ میرے موبائل سے بہت زبردست ویڈیو بنائے گی اور وہ ویڈیو دیکھ کر میں خوش ہو جاؤں گا۔ یہ سن کر مجھے بہت عجیب لگا۔ اصل میں سائمہ بچپن سے ہی شرارتی قسم کی لڑکی تھی۔ اگر اس کے پاس کچھ عجیب قسم کی لڑکیاں آ جاتی تو وہ ان کی ویڈیوز بنا کر فیس بک پر یا سوشل میڈیا پر لگا دیتی اور خوب لائک وصول کرتی تھی۔ میں نے کہا، مجھے کوئی ویڈیو نہیں چاہیے، بس میں چلتا ہوں، اگر انہیں زیادہ وقت ہے تو میں کچھ دیر کے بعد آ جاؤں گا۔ ارے بدھو، تم بھی کیسا موقع گوا رہے ہو، مجھے اپنا فون دو، ویڈیو بنا کے میں تمہیں دکھاؤں گی اور دیکھ لینا، فیس بک پر ڈالوں گی تو لوگ خوب ہنسیں گے کہ آج کل کے مولوی بھی کتنے تیز ہو گئے ہیں، کیسی کیسی حرکتیں اپنی بیویوں سے کروا رہے ہیں، لوگوں کو اسلام کے بھاشن دیتے ہیں اور خود ان کی بیویاں دیکھ لو پارلر میں کیا کیا کروانے آتی ہیں۔ یہ کہہ کر سائمہ نے مجھ سے میرا موبائل چھین لیا۔ مجھے بہت برا لگ رہا تھا کہ سائمہ ایسے کر رہی ہے۔ پھر مجھ سے کہنے لگی، اگر میں ان کی ویڈیو خود بناؤں گی تو ان لوگوں کو کہیں شک نہ ہو جائے، تم ایسا کرو، یہاں سے چھپ کر ان لوگوں کی ویڈیو بنا لو، پھر اس ویڈیو کو انٹرنیٹ پر ڈالیں گے۔ میں سائمہ کی بات سن کر بڑا خفا ہوا تھا، لیکن اس نے مجھ سے کہا کہ وہ مجھے اس کام کے پیسے دے گی۔ میں حیران ہو گیا، مجھے یہ سب کچھ بہت برا لگ رہا تھا۔ میں نے کہا، سائمہ جو کرنا ہے تم خود کرو، میں تو اس کھیل میں شامل نہیں ہونا چاہتا، میں جا رہا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ ان کو ابھی کافی دیر لگے گی، اس لیے میں 1-2 گھنٹے کے بعد آؤں گا۔ یہ کہہ کر میں تو وہاں سے نکل گیا۔ سائمہ تھوڑا سا مجھ سے خفا ہونے لگی، پر میں نے اس بات کی پرواہ نہیں کی، کیونکہ میں سرفراز بھائی کی اور ان کی بیویوں کی دل سے عزت کرتا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں کسی ایسے شیطانی کھیل میں ملوث ہو جاؤں، اور نہ ہی وہاں میں سائمہ کے ساتھ مزید رکنا چاہتا تھا۔ سائمہ میری کزن تھی، اس کا اور میرا بچپن ایک ساتھ گزرا تھا۔ بچپن میں جب وہ شرارتیں کرتی تھی تب اور بات تھی، مگر اب ایسی شرارت کرنا گناہ کا کام تھا۔ گاڑی میں آ کر بیٹھنے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ کہیں سائمہ ان لوگوں کی ویڈیو بنا کر خود انٹرنیٹ پر ڈال نہ دے، پھر کیا ہوگا۔ احساس ندامت مجھے کھائے جا رہا تھا۔ میرے دل میں بس ایک ہی بات بسی ہوئی تھی کہ میں نے سرفراز بھائی کی بیویوں کو بچانا ہے، لیکن سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ میں ایسا کیسے کروں گا۔ بہرحال کافی دیر مارکیٹ میں گھومنے پھرنے کے بعد میں نے سوچا کہ شاید سرفراز بھائی کی بیویاں اب تیار ہو گئی ہوں گی، میں جا کر انہیں پارلر سے لے آتا ہوں۔ مگر جیسے ہی میں پارلر کے قریب جانے لگا، وہاں پر مجھے لوگوں کا ایک ہجوم دکھائی دیا۔ میں تو دل میں بہت ساری باتیں سوچ کر آیا تھا کہ سائمہ نے ان کی ویڈیو بنا لی ہوگی، مگر جب میں وہاں پر گیا تو باہر ایک ایمبولینس بھی کھڑی تھی اور ساتھ ہی کافی زیادہ رش بھی تھا۔ لوگ اس قدر جمع تھے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ مجھے تو بس اپنے دوست کی بیویوں کو دیکھنا تھا کہ وہ کہاں چلی گئی ہیں، مگر اب وہ مجھے پارلر میں دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے مجھے دیر ہو گئی ہو اور وہ گھر چلی گئی ہوں۔ میں واپس سرفراز بھائی کے گھر پہنچا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی بیویاں واپس آ گئی ہیں؟ انہوں نے مجھے جواب دیا کہ میں نے اپنی بیویوں کو تمہارے ساتھ بھیجا تھا، وہ تو گھر نہیں آئیں۔ ظاہر ہے انہوں نے تمہارے ساتھ ہی گھر آنا تھا، میں نے تو تمہاری ذمہ داری پر انہیں بھیجا تھا۔ میں سرفراز کے سامنے سخت شرمندہ ہو چکا تھا، کیونکہ واقعی میں نے ہی انہیں کہا تھا کہ میں آپ کی بیویوں کو لے کر جاؤں گا اور پارلر سے بھی گھما کر لاؤں گا، لیکن یہ تو الٹ ہو گیا تھا۔ اب مجھے پریشانی ہو رہی تھی، ایک تو سرفراز کی بیویوں کو کہاں ڈھونڈوں اور دوسرا سائمہ کی وجہ سے پریشان تھا۔ سرفراز بھائی نے مجھ سے کہا کہ تم فکر نہیں کرو، میری بیویاں بہت سمجھدار ہیں، وہ وہیں ہوں گی، تم پارلر جا کر دیکھو، تمہارا انتظار کر رہی ہوں گی۔
میں دوبارہ سائمہ کے پارلر کی طرف چلا گیا، مگر وہاں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ پارلر کے باہر بھی لوگ نہیں تھے، جو اس سے پہلے جمع تھے وہ بھی جا چکے تھے۔ پارلر بند ہو چکا تھا، اس سے تالا لگ چکا تھا۔ باہر ایک چوکیدار بیٹھا ہوتا تھا، وہ بھی اب نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں حیران ہو گیا، ہکا بکا تھا کہ اب میں کس سے پوچھوں۔ تبھی مجھے سامنے والے گھر کا خیال آیا۔ میں نے سوچا ان سے سائمہ کے بارے میں پوچھ لیتا ہوں۔ یہاں بھی کافی ساری عورتیں رہتی تھی جو سائمہ کے پارلر آتی جاتی رہتی تھی۔ میں نے دروازے پر بیل بجائی، ایک عورت آئی۔ میں نے کہا کہ یہاں سامنے والے بیوٹی پارلر میں ایسا کیا ہوا کہ اچانک پارلر بھی بند ہو گیا، اور ایک ایمبولینس بھی تھی۔ ایمبولینس میں کون تھا؟ جہاں پر جو عورتیں تھی وہ کہاں گئیں؟ تبھی اس عورت نے مجھے جو بات بتائی وہ سن کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ کہنے لگی کہ یہاں سے 3 عورتیں اور ساتھ میں سائمہ کو ہسپتال لے کر گئے ہیں، کیا کوئی ایمرجنسی ہو گئی تھی؟ میں نے اس عورت سے پوچھا تو اس نے لا علمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، میں کچھ نہیں جانتی، میں نے تو بس سائمہ اور ان 3 عورتوں کو ایمبولینس میں بیٹھتے ہوئے دیکھا ہے۔ اب بات بڑی حیران کن تھی۔ مجھے سرفراز بھائی کی تینوں بیویوں کی فکر ہونے لگی۔ ظاہر ہے اگر وہ ہسپتال گئی تھی تو میرے لیے یہ اچھی بات نہیں تھی۔ خیر قریب میں ایک جنرل ہسپتال تھا۔ میں نے سوچا کہ ایمبولینس زیادہ سے زیادہ وہیں تک جا سکتی ہے۔ میں بھی اسی ہسپتال میں چلا گیا۔ میری نظر سرفراز بھائی کی بیویوں کو ڈھونڈنے پر تھی، مگر نہ ہی مجھے ان کے نام آتے تھے اور نہ کوئی اور پہچان تھی۔ بس ان تینوں نے کالے رنگ کے برقعے پہن رکھے تھے اور میں اسی اعتبار سے انہیں پہچان سکتا تھا۔ میں جلدی سے ہسپتال کے اندر چلا گیا، مگر وہاں جا کر مجھے سائمہ یا پھر ان 3 بیویوں کی کوئی خبر نہیں ملی۔ تبھی میں نے سوچا کہ میں اب کہاں جاؤں گا، سرفراز بھائی کو کیا جواب دوں گا کہ اچانک اسی وقت ان کی ایک بیوی مجھے ہسپتال کے کوریڈور سے باہر آتی دکھائی دی۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا۔ اس کے پاس جاتے ہی پوچھا کہ باقی سب لوگ کہاں چلے گئے ہیں؟ میں آپ لوگوں کو بیوٹی پارلر کے باہر ڈھونڈ رہا تھا۔ تبھی سرفراز کی چھوٹی بیوی نے مجھے بتایا کہ ہم لوگوں کو ایمرجنسی میں ہسپتال آنا پڑا، اور کچھ دوائیوں کی بات کر رہی تھی۔ مجھے حیرت ہونے لگی اور افسوس بھی۔ میں نے ان سے پوچھنا بھی چاہا، مگر وہ بہت جلدی میں لگ رہی تھی۔ میں نے تبھی سرفراز بھائی کو فون کر دیا، ان سے کہا کہ آپ بھی ہسپتال آ جائیں، آپ کو آ کر پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر کوئی مسئلہ ہو گیا ہے۔ میں آپ کی بیویوں سے زیادہ بات نہیں کر سکتا۔ سرفراز بھائی بھی پریشان ہو گئے، کہنے لگے کہ میں نے تو انہیں پارلر میں بھیجا تھا، خدا کرے کہ سب خیر ہی ہو۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد ہی سرفراز بھائی جنرل ہسپتال آ گئے۔ وہ بہت زیادہ پریشان تھے۔ میں نے کہا کہ آپ چل کر اپنی بیوی سے بات کریں، جن سے میں نے بات کی ہے وہ میرے ساتھ آئے اور پھر اپنی بیوی کے ساتھ کہیں گم ہو گئے۔ شاید وہ بھی وارڈ کے اندر گئے تھے۔ میں بس باہر کھڑا بے چین ہو رہا تھا۔ اتنے میں مجھے گھر سے کال آ گئی۔ گھر میں مہمان آ گئے تھے اور میرا جانا لازمی تھا۔ میں نے فون پر سرفراز بھائی سے اجازت لی اور گھر آ گیا، مگر مجھے اگلے دن ایک خبر ملی۔ وہ خبر سرفراز بھائی کے چوتھے نکاح کی تھی۔ اس خبر نے تو میرے حواسوں پر بجلی گرا دی تھی۔ ابھی تو میں پہلے والے واقعے کو ہی اپنے ذہن سے بھلا نہیں پایا تھا کہ مجھے یہ خبر سننے کو ملی۔ میں نے سوچا کہ چلو سائمہ کا پتہ کر لیتا ہوں، مگر جیسے ہی سائمہ کے پارلر پر گیا تو مجھے پتا چلا کہ سائمہ کا نکاح سرفراز بھائی سے ہو گیا ہے۔ یہ بات اس قدر حیران کر دینے والی تھی کہ میں تو بے چین ہو گیا۔ سارا واقعہ میری آنکھوں کے سامنے ہوا تھا۔ میں کیسے بھول سکتا تھا کہ سائمہ جیسی لڑکی جسے تھوڑا تھوڑا میں بھی پسند کرتا تھا، ظاہر ہے اس کی شادی سرفراز بھائی سے ہو گئی تھی۔ یہ بات حیران کر دینے والی تھی۔ خیر میں سائمہ کو اتنا بھی پسند نہیں کرتا تھا کہ مجھے اس کی شادی پر دکھ ہو، مگر مجھے اس بات کا تجسس تھا کہ آخر ایک ہی دن میں یہ نکاح ہو کیسے گیا، اور پارلر میں ایسا بھی کیا ہوا کہ سرفراز بھائی نے جا کر اپنی تینوں بیویوں کے ساتھ ایک اور بیوی کو اپنے نکاح میں لے لیا۔ سائمہ کی تو عمر بھی کم تھی اور وہ بہت شوق سی لڑکی تھی، ساتھ ہی ساتھ اس کے خیالات بھی ماڈرن طرز کے تھے۔ جب بھی میں سائمہ کو دیکھتا تو یہی سوچتا کہ یہ تو کسی فلمی اداکار سے شادی کرے گی، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ ماڈرن لگتی تھی۔ سائمہ کے کپڑے، اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا اور پھر پارلر چلانا، یہ سبھی باتیں اس بات کی گواہ تھی کہ وہ ایک ماڈرن خیال کی لڑکی ہے، اور ظاہر ہے نکاح بھی کسی ایسے شخص سے ہی کرے گی۔ مگر اچانک سے اس کے نکاح کا پتہ چلتے ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے سوچا کہ میں جا کر سرفراز سے پوچھوں آخر آپ کو اچانک اس سے نکاح کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی تھی۔
मैं ऐसे कहना तो नहीं चाहता था, लेकिन जो कुछ मैंने अपनी आंखों के सामने देखा था उसे भी नजरअंदाज नहीं कर सकता था। खैर, मैं सरफराज के यहाँ गया तो मिठाई लेकर गया, क्योंकि मैं उसे शर्मिंदा भी करना चाहता था कि मुझे बताए बगैर उन्होंने मेरी कजन से शादी कर ली। कम से कम मुझे बुला लेते। लेकिन फिर ख्याल आया कि कोई इमरजेंसी हो गई होगी जो ये शादी एक ही दिन में हो गई, वरना तो आम लोग जब शादी करते हैं, निकाह भी करते हैं, तो गवाहों को बुलाते हैं और साथ ही अपने दोस्तों अहबाबों को जरूर शामिल करते हैं। फिर मैं तो सरफराज भाई का बड़ा ही करीबी जानने वाला था। मैं उनसे शिकवा करने पहुंचा, साथ ही उन्हें शर्मिंदा करने के लिए मिठाई भी लेकर गया। मगर सरफराज के तेवर देखकर मुझे अंदाजा हुआ कि वो वाकई में खुद भी बड़े परेशान थे। मैं जब उनसे मिला तो कहने लगे, कल मुझे बहुत ही इमरजेंसी में निकाह करना पड़ा। मैं तुमसे बहुत माजरत ख्वाह हूँ कि मैं तुम्हें बता नहीं सका। दरअसल निकाह इतना इमरजेंसी में हुआ कि मुझे अस्पताल में ही मौलवी साहब को बुलाना पड़ा और गवाह भी अस्पताल के लोग ही बने थे। मैं तुम्हें बता नहीं सकता कि ये सब कुछ किस कदर जल्दी में हुआ था। अगर मेरे बस में होता तो मैं तुम्हें जरूर बुलाता। सरफराज भाई की ये बात सुनकर मैं चुप हो गया था। जानता था कि वो सारी बात मुझे खुद ही बता देंगे। कहने लगे कि साइमा मुझसे निकाह करके बहुत खुश है। मैंने कहा कि क्या आप साइमा को पहले से जानते थे? कहने लगे, नहीं, मैं तो नहीं जानता था। अलबत्ता मेरी छोटी बीवी तुम्हें सारी कहानी सुनाने को तैयार है। कल जो कुछ उसने वहाँ पर देखा बड़ा हैरान कुन था। मुझे तो ये अल्लाह का करिश्मा भी लगा, मगर इसमें हम इंसानों का कोई कमाल नहीं है। बस उसकी शादी मेरे साथ होना लिखी थी। मैं उसके नसीब के साथ जुड़ा हुआ था तो हम दोनों का निकाह हो गया। मजीद सारी कहानी साइमा और मेरी छोटी बीवी तुम्हें बताएंगी। तुम अंदर आ जाओ। मैं सरफराज के साथ उसके घर में चला गया। कुछ देर बाद साइमा मेरे सामने आ खड़ी हुई। उसका वजूद सर से पांव तक काली चादर में ढका हुआ था। उसे यूं देखकर मैं हैरान रह गया था। एक ही दिन में साइमा की कैसे काया पलट गई थी। उसे देखकर तो मेरी हैरत की इंतहा ना रही। तभी साइमा ने जो बातें मुझे बताई वो सुनकर मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई और आसमान मेरे सर पर आ गिरा था। वो कहने लगी कि जुहेब, मैं बहुत खुश किस्मत हूँ जो मुझे सरफराज जैसा शोहर मिला है। अगर मुझे सरफराज जैसा शोहर नहीं मिलता तो शायद मैं अपनी जान ले लेती, जैसे कि मैंने कल अपनी जान लेने की कोशिश की थी। मुझे साइमा की बात सुनकर बड़ी हैरत हुई थी। क्यों आपने अपनी जान लेने की कोशिश की थी? साइमा, तुम्हें ऐसा भी क्या मसला दरपेश आया था कि तुम्हें ये हरकत करना पड़ी? तुम तो ऐसी लड़की नहीं थी। बस कहते हैं कि इंसान को हमेशा दूसरों के बारे में अच्छा सोचना चाहिए, खासकर उन लोगों के बारे में जो लोग अल्लाह के करीब होते हैं। कभी उनसे बदला नहीं लेना चाहिए, ना ही उनका मजाक उड़ाना चाहिए। याद है जब कल आप मेरे ब्यूटी पार्लर पर सरफराज की बीवियों को लेकर आए थे तो मैंने आपसे कहा था कि मैं इनकी वीडियो बनाऊंगी। मुझे तो कल तक सरफराज बहुत बुरे शख्स लग रहे थे, लेकिन आज मैं उनकी बीवी हूँ। ये अल्लाह ताला का ही मौजज़ा है। तुम्हें तो याद ही होगा कि जब कल मैंने वीडियो बनाने की कोशिश की थी, ठीक उसी वक्त मुझे भी एक मैसेज और एक वीडियो वसूल हुई थी। उस वीडियो को देखकर मेरी तो जान निकल गई थी। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि मैं जिस शख्स से मोहब्बत करती थी वो इतना नीच होगा, इतनी गिरी हुई हरकत करेगा कि मेरी कमजोरियों को यूं सबके सामने उछालेगा, सिर्फ इसलिए कि मैंने उसे कुछ पैसे नहीं दिए थे। आप तो जानते हैं कि पार्लर चलाने के बाद से मेरे काफी ज्यादा पैसे आ गए थे। मैं कैसे कमा रही थी? मैं जिस लड़के को पसंद करती थी उसने भी मुझसे पैसे मांगना शुरू कर दिए थे। पहले तो मैं देती रही और जब पैसे देना बंद किए तो उसने मेरे साथ ये हरकत कर दी। मेरे माँ बाप को भी वो वीडियो दिखा दी। मैं एक नई नामी लड़के से मिलने जरूर जाती थी, मगर मैंने उसके साथ कभी कोई गलत हरकत नहीं की थी। लेकिन उसने मेरी झूठी और बेहुदा वीडियो बनाकर सबको दिखा दी। वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा था। मेरे माँ बाप ने मुझे घर से निकाल दिया था, लेकिन इससे पहले कि कुछ होता मैंने अपनी जान लेने की कोशिश कर दी। मैंने जहर खा लिया था, मगर उसी वक्त सरफराज की बीवियों ने मुझे वहां से उठाकर अस्पताल ले जाने की कोशिश की और वक्त पर अस्पताल पहुंचने से मेरी जान बच गई। इनका बहुत शुक्रिया। इन्होंने मुझे एक नई जिंदगी दी। जब मैंने इन्हें कहा कि अब इस माशरे में मेरी कोई इज्जत नहीं रही, कोई भी मुझसे शादी नहीं करेगा, मुझे मर जाना चाहिए, तब बचाए मुझे बुरा भला कहने के। इन्होंने मुझसे कहा कि सरफराज तुमसे निकाह करेंगे और उस वक्त मेरा बाप जो मुझे खा जाने वाली नजरों से देख रहा था
اسے بھی یہی ٹھیک لگا۔ اس نے مولوی بلا کر ہسپتال میں ہی میری شادی سرفراز کے ساتھ کر دی۔ سائمہ کی بات سن کر میں سوچنے لگا کہ واقعی سرفراز کے خوش اخلاق گھرانے کا ایک یہی راز ہے کہ وہ جو بھی کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، ورنہ جو لوگ اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے رنگ برنگی عورتوں سے شادی کرتے ہیں ان کا انجام تو بہت برا ہوتا ہے۔